ان کو بھی ڈر نہیں دباؤ ہے اور ایکسٹرنلی پوری دنیا کے اوپر بھی ہمارے اوپر ڈنڈا لے کے کھڑی ہے. آئی ایم ایف کا پروگرام اپروو ہوا ہے تو اس کے اوپر بھی انہوں نے ڈالا ہوا ہے کہ اینٹی منی لانڈرنگ اور یہ ٹیرر فائنانس کے اوپر آپ کی کاروائیاں جو ہیں وہ جاری رہیں گی. اس کے اوپر وہ مانیٹرنگ پروسیس ہوگا کوارٹرلی, ہمیں دیکھیں گے کہ ہم نے اینٹی منی لانڈرنگ کے اوپر کیا کیا کام کیا. باقاعدہ انہوں نے پروگرام کا حصہ بنا دیا اس کلاز کو. ایف اے ٹی ایف تو ہم پہلے کہتے تھے, اب یہ پروگرام کا حصہ بن گئی. تو ہمیں اس کے اوپر پیش رفت کرنی ہے, لیکن ایسے طریقے سے کہ کام صحیح طریقے سے ہو اور راستہ چوروں کے لیے روکا جائے, کریڈیبلٹی ہو سسٹم میں, وچ ہنٹنگ ناؤ. یہ بات آپ کی 100% ٹھیک ہے جی, اگر آپ کہیں کہ منی لانڈرنگ کم ہونی چاہیے, ختم ہونی چاہیے, دہشت گرد تنظیموں کی فنڈنگ نہیں ہونی چاہیے, تو ہم کیوں اس کے کہیں گے کہ نہیں ایسا ہونا چاہیے. بالکل یہ بہت اچھی خوشائند چیز ہے. میں سمجھتا ہوں اس کو پروگرام کا حصہ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ پروگرام سے پہلے ہمیں کرنا چاہیے تھا, پچھلی حکومتوں میں بھی کرنا چاہیے تھا, اس حکومت میں بھی کرنا چاہیے تھا اور زیادہ مؤثر طریقے سے کرنا چاہیے. تو یہ تمام چیزیں تو بڑی اچھی ہیں, مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے. صرف جو بات بار بار چیما صاحب کر رہے ہیں وہ تھوڑی سی عجیب سی لگتی ہے. ہمیں معلوم ہے کہ نیب کو کیسے استعمال کیا گیا, ہمیں معلوم ہے کون لوگ ہیں جو نیب زدہ ہیں اور کون لوگ ہیں جو نیب زادے ہیں. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کس طرح پریشر ڈال کے نیب زادے جو ہیں ان کو نیب زدہ بنا دیا جاتا ہے. یہ تاریخ تو پاکستان میں لکھی پڑی ہے. اصغر خان صاحب جو ہیں ان کو آئی بی کی ایک گاڑی کا پانا چوری کرنے میں پکڑ لیا گیا تھا, جس طرح آج آپ مثالیں دے رہے ہیں. اسی طرح ابھی بھینس چوری کا ظہور الہی صاحب کا مقدمہ جو ہے وہ آپ نے خود ہی سنا دیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کے اوپر اسلحہ ڈالا جاتا رہا ہے, آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے لوگوں کے اوپر منشیات ڈالی جاتی رہی ہیں. تو اس تمام تناظر میں جب ایک جو سیاست دان ہے جس کو پتہ ہے کہ وہ عتاب میں آنے والا ہے, وہ ہر ٹیلی ویژن پروگرام پہ کہہ رہا ہے ایک ڈیڑھ مہینے سے کہ مجھے پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, حکم جاری کیے گئے ہیں کہ مجھے پکڑ لیا جائے, اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ منشیات کا کاروبار کر رہا ہے تو وہ کیا اتنا احمق ہے کہ وہ اپنی گاڑی کے اندر اتنے کلو گرام ہیروئن رکھ کے چلا جائے گا کہ میں خود ہی ڈرائیو کر کے چلا جاتا ہوں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا مافیا ہے جس کا وہ حصہ ہیں, تو کیا اس مافیا میں کوئی لوگ نہیں ہیں جو لے جائیں گے اپنی موٹر گاڑی میں یا موٹر سائیکل پہ یہ تمام چیز, کہ وہ جو شخص جس کے آپ پکڑنے جا رہے ہیں اور اعلان کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ہم مونچھوں سے پکڑ کے اس کو جیل میں ڈالیں گے, اڈیالیا میں لے کر آئیں گے, وہ شخص کتنا احمق ہوگا کہ وہ اپنی گاڑی میں خود ہی رکھ کے ہیروئن چلانا شروع کر دیے. تو مجھے لگتا ہے کوئی تھوڑا سا یہاں پہ کوئی آئی کیو ٹیسٹ کے فیلئرز بھی تھوڑے سے ہو رہے ہیں, صرف منشیات کے فیلئرز نہیں ہو رہے, ڈرگ ٹریفکنگ کے فیلئرز نہیں ہو رہے.